گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے وزیر اعلیٰ علی من گنڈا پور سے استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ علی من گنڈا پور کو خیبر پختونخوا کے مفاد کے لیے استعفیٰ دینا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے رابطے میں نہ ہونے کی اطلاعات تشویشناک تھیں۔ ظاہر ہوتا ہے وزارت اعلیٰ کے لیے انتخاب غلط ہے۔